today's lecture basically depends on what are the factors for the international compensation management. So basically, international compensation management, if you're working in multinational or similar sort of undertaking, the simple jo philosophy is ki, that's very simple, how people get paid around the world. So and people's salaries, their compensation or emolument or whatever you call it, what they are getting against their job, this depends on variations, economic variations हैं और आपकी organizational variations हैं. और डेफिनेटली हमारे यहाँ जो काम करेगा उसके एक अलग इकोनॉमिक जो है सूरत हाल से उसका वास्ता होगा, इंस्टीट्यूशनल सूरत हाल अलग होगी, और जो न्यूजीलैंड में काम करेगा या यूरोप में करेगा उसकी अलग होगी. तो नेचुरली इंटरनेशनल कंपनसेशन मैनेजमेंट जो है वो डिपेंड करता है, और जो रिवॉल्व करता है वो इसी चीज पे रिवॉल्व करता है कि हाउ पीपल गेट पेड in such variations. अच्छा, इसके साथ साथ उनकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं मुख्तलिफ एम्प्लॉई की, जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उसका भी बड़ा अहम रोल होता है कि उनकी कितनी ज़रूरत है. अगर आप बाहर जाके काम करते हैं या कोई बाहर के किसी शख्स को आप अपने पास एम्प्लॉय करते हैं, ज़्यादातर आपका इस चीज़ का फ़ायदा आपको होगा अगर आप किसी बड़े रेस्टोरेंट या 5 स्टार होटल में अगर आप जॉब करते हैं या किसी ऑटोमोबाइल में या कोई जगह, क्योंकि वहाँ पे आपको फ्रीक्वेंटली ऐसे लोगों को रखना होगा कि जो शायद पाकिस्तानी नेशनल ना हो. कई सारे कंस्ट्रेंट्स आपको आते हैं उसमें. इशू ज़्यादातर यही आते हैं कि आपका जो लोकल लॉ है, जो आपकी रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ हैं, वो काफ़ी डिमांडिंग होती हैं उसके बारे में. मिसाल के तौर पे अगर आपने किसी श्रीलंकन को रखना है या आपने कोई शेफ़ अच्छा देखा जो बंगाली शेफ़ है या इंडियन है, या उसके बाद फिर फिलिपीन चले जाएं, यहाँ से कोई बंदा आपने ला के रखा है कि वो डिशेस बना के इस तरह की देता है जो कि नॉर्मली 5 स्टार होटल में होता है, तो उसमें फिर आपको कई चीज़ें चाहिए होती हैं स्पेशल ब्रांच से और खुफिया इदारों से. तो इसका मतलब है कि कई रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ डायरेक्टली इन्वॉल्व हो जाती हैं उसमें कि इसकी पूरी जो है बैकग्राउंड स्क्रीनिंग क्या है, क्यों रखा जा रहा है, उसका काम क्या होगा. और इस तरह से आप किसी मिल्स में भी काम करते हैं तो बहुत सारे आपको ऐसे मतलब लोगों को रखना पड़ेगा, उनके साथ टेम्परेरी कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा जो पाकिस्तान के नहीं है, लेकिन एक्सपर्टीज उनकी बहुत ज़्यादा है जो पाकिस्तान में अवेलेबल नहीं है. जैसे बॉयलर स्क्रिप्ट के बहुत सारे काम हैं, जैसे आपके जो प्रोसेसिंग मशीन्स हैं जो बाहर ही बनती हैं और वो टेक्नोलॉजी वो ट्रांसफ़र नहीं करते पाकिस्तान को, तो उसकी बुनियाद पे ये होता है कि ऐसे मुल्कों में जो थर्ड वर्ल्ड कंट्री हों, पाकिस्तान जैसे अंडर डेवलप या डेवलप कंट्रीज, तो वहाँ पे ये जो बड़े मुल्क ममालिक होते हैं ये अपनी चीज़ें देते हैं, लेकिन बहुत कम टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र इनका बहुत कम होता है. उससे ये होता है कि आप मोहताज रहते हैं, और जब भी आपको प्रॉब्लम आता है या कोई ऐसी चीज़ होती है तो आपको उनके एक्सपर्ट्स को बुलाना पड़ता है उस कंपनीज के. तो ये मुख्तलिफ इंटरनेशनल इकोनॉमिक का एक सिनेरियो है, और इस सिनेरियो में सारे ममालिक चलते. और इस तरह जो हम देखा होगा कि कई जो यूनाइटेड स्टेट्स है और जापान में भी एक टाइम पे बहुत सारे पाकिस्तानी हैं वहाँ पे, तो अमेरिका में भी, तो उनको भी रखा है. तो नेचुरली उनके अपने लॉ है. तो अमेरिका में अपने लॉ काम कर रहे होते हैं कि अगर एक्सपेट्रिएट्स को रख रहे हैं या टीसीएंस को रख रहे हैं या पीसीएंस को रख रहे हैं, तो वो उनके अपने जो है रूल्स हैं. इसी तरह हमारे पास अपने इसके रूल्स हैं. तो इंटरनेशनल कंपनसेशन मैनेजमेंट तकरीबन जो हमारी जो कंपनसेशन हमने अब तक पढ़ी है इसके ही आसपास की है, लेकिन सिनेरियो मुख्तलिफ है. मिसाल के तौर पे मतलब इसमें आपको क्या क्या देना होता है या क्या क्या लेना होता है जो एक्सपेट्रिएट्स है उसमें आपको टैक्सेस हैं, सैलरीज हैं,
بینیفٹس ہیں، انسینٹیوز ہیں، الاؤنسز ہیں، لانگ ٹرم بینیفٹس وغیرہ ہیں، یہ کچھ چیزیں آپ کو دینی ہے، کچھ چیزیں آپ نے لینی ہے. انٹرنیشنل سینیریو تقریباً وہی ہے جو نیشنل سینیریو ہوتا ہے، جو ریجنل سینیریو ہوتا ہے. اس کو بعد ہم یوں سمجھ لیں کہ جو روسو کی تھیوری تھی، روسو فرینچ فلاسفر تھا، سوشل کانٹریکٹ کی بڑی مشہور اس کی تھیوری ہے. تو سوشل کانٹریکٹ سے مراد یہ ہے کہ آپ ایک الگ جنس ہیں، ایک الگ سے لوگ ہیں، اور دوسرے جغرافیائی خطے میں رہنے والے ایک الگ سے لوگ ہیں. اب ان دونوں کا ملاپ کیسے ہو، ان کا میل کیسے ہو، اور یہ کیوں کر ایک دوسرے سے راضی ہو جائیں کہ وہ اس کو پے کرنے پہ مناسب پے کرنے لگے، اور دوسرا جو ہے مناسب طریقے سے اس کا کام کرنے لگ جائے. تو یہ ایک طرح سے سماجی معاہدہ بھی مطلب ڈیولپ ہو جاتا ہے. اب اس میں آپ یوں سمجھ لیں اپنے لحاظ سے، ہم کیونکہ ہماری بھی سوسائٹی بدقسمتی سے جو میرے خیال سے غلط ہے کہ طبقات میں تقسیم ہے. ایک بہت ہائی کلاس ہے، ایک اس کے بعد ہائی کلاس ہے، پھر ایک ہائی مڈل کلاس ہے، پھر مڈل کلاس ہے، پھر لوور مڈل کلاس ہے، اس کے بعد جو ہے پور کلاس ہے. تو جب ایڈجسٹمنٹ ہوتی ہے، آپ کہاں کے لوگ کہاں رکھتے ہیں، تو نیچرلی آپ کو فرق نظر آتا ہوگا. آپ نے بھی دیکھا ہوگا اگر آپ جاب کریں گے یا جائیں گے تو ایک کلاس کا بندہ ہے، اس کو ایک خاص بریکٹ میں رکھا جاتا ہے، ایک خاص ڈیکورم کے ساتھ رکھا جاتا ہے، اور ایک جو دوسری کلاس کا آدمی ہے اسے دوسرے طریقے سے مطلب ڈیل کیا جاتا ہے یا کرے. اب فرق یہ ہے کہ ایکسپیکٹیشن دونوں سے آپ کی الگ الگ ہوتی ہیں. ایک عام امپلائی جو کمپنسیشن مینجمنٹ میں آپ کو ساتھ مطلب انرولڈ ہے، اس کا جو کنٹرول کاسٹ ہے وہ مسلسل جو ہے تبدیل ہوتی رہتی ہے نا. کنٹرول کاسٹ مطلب ہر امپلائی کی تبدیل ہوتی ہے. آپ نے صرف یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ اس سماج کے مطلب ان معاملات میں جو مختلف مطلب، اور یہ بنی ہوئی ہے، اس کے بہت ڈیٹیل ہے، اس کی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو میں آپ کو سمجھا سکتا ہوں کہ یہ آپ کو کہاں کہاں آ کے متاثر کرتی ہے. بدقسمتی ہے کہ ہمارے ہاں جو پالیسی میکرز ہیں یا جو بڑے ہیں کہ انہوں نے اس طرف دھیان ہی نہیں دیا، ان کو آج تک یہ پتہ ہی نہیں ہے. ایک آدمی اگر یہاں سے لیاقت آباد سے یا صفورہ سے یا کہیں سے بھی ایسی جگہ سے آ کے کام کر رہا ہے، اس کی لیاقت کتنی ہو، اس کی کمپیٹنسی کتنی ہو، اور ایک شخص کسی اچھے پوش ایریا میں ہے اور اس کا رہن سہن اور طبقہ دوسرا ہے، نالج دونوں کی، دونوں بیویاں ہیں دونوں، لیکن ان کے ذہن میں ایک فرق یہ بن گیا ہے. اور اسی طریقے سے ان کے جو ہے انسٹیٹیوشن سے بن گیا، ان کے فیملی بیک گراؤنڈ سے بن گیا، ان کے جغرافیہ سے بن گیا، مختلف چیزیں کہ جس کی بنیاد پہ وہ بچوں کی یا امپلائیز کی جو اصل طاقت ہے، جو ان کی جو کمپیٹنسی ہے اسے نہیں دیکھتے، اور جو ہے آپ جو ہیں صرف یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کے اوپر جغرافیہ زیادہ حاوی ہو جاتا ہے، بیک گراؤنڈ زیادہ حاوی ہو جاتا ہے. تو اسی طریقے سے جو میں چھوٹی سی آپ کو انٹرنل مثال دی، اسی طریقے سے آپ اسے بڑی ممالک کے، اب پاکستان کے لوگوں کے ساتھ یا بنگالی کے ساتھ آپ کے سعودی عرب میں کیا رویہ ہے، اور آپ کے جاپان میں کیا رویہ ہوگا، کویت میں کیا رویہ ہوگا، جو ممالک دولت مند ہیں ان کے ساتھ کیا رویہ ہوگا، یہ آپ اس سے بہتر جانتے ہوں گے کہ کس طریقے سے. حالانکہ اسکلز کے بارے میں ان کی بھی اہمیت اتنی ہے کہ جتنی کسی دوسرے ملک کے، یو کے یونائٹڈ اسٹیٹس کے یا اور کسی علاقے. بہرحال جو سینٹرلائز اور ڈی سینٹرلائز پے سیٹنگز اور ریگولیشنز ہیں، اس کے اندر صرف یونائٹڈ اسٹیٹس ہے، یو کے ہے، اور کچھ یورپین کنٹریز ہیں جو ہائیلی ڈی سینٹرلائز اپروچ کے ساتھ جو کام کرتے ہیں، جس میں وہ گورنمنٹ کو انوالو نہیں ہونے دیتے. بہت کم گورنمنٹ کی صرف میجر انوالومنٹ ہے، ادروائز اس میں انوالو نہیں کرتے، اور نہ ہی طبقاتی جو ڈفرینسز ہیں کہ یہ نیشن ہے، یہ نیشن ہے،
تو وہ اس کو امپلائی نہیں کرتے. اب آپ دیکھیے گا کہ امریکہ کے ایران کے ساتھ بہت برے تعلقات ہیں، لیکن اس کے باوجود ایرانی امریکہ میں بہت زبردست پوزیشنز پہ موجود ہیں، کام کر رہے ہیں اور کافی سالوں سے کام کر رہے ہیں. ان کی اولادوں کی اولادیں وہاں ہو چکی ہیں. شامی لوگ ہیں، ایسے لوگ ہیں کہ جو بڑے انتہا پسند رہے ہیں امریکنز کے خلاف، اور جہاں ان کا بس چلتا ہے امریکنز کو تباہ کر دیتے، مار دیتے ہیں. لیکن امریکنز کے جو وہ ہیں قوانین ہیں یا ان کے رویے ہیں وہ اس طرح کے نہیں ہیں. سب سے بڑی مثال آپ کو میں دوں گا، یہ جو ایپل کمپنی کے مالک اسٹیو جابس، ان کا والد شامی تھا، شامی مسلمان تھا، لیکن وہ وہاں آیا، اس نے بزنس کیا، کام کیا، اور جب یہ جو اسٹیو جابس کی ماں کے ساتھ اس کا تعلق تھا، ان کا یہ بیٹا پیدا ہوا، اس کے بعد اس کو چھوڑ دیا، دوسری جگہ چلا گیا، مطلب گھومتا پھرتا رہا امریکہ میں. لیکن کیا ہے کہ وہ اس طرح سے ان کو کوئی کبھی نہیں ہوئی ذات پات کی بنیاد پر یا مذہب یا علاقے جغرافیہ کی بنیاد پر. تو کچھ چیزوں کے اس طرح سے جو چیزیں آتی ہیں سامنے، تو یہ بایاسز آپ کو بھی فیس کرنے پڑیں گے کہ جب آپ انشاءاللہ کسی ملٹی نیشنل میں جاتے ہیں یا کسی ایسی ایچ آر کمپنی میں جاتے ہیں کہ جہاں پہ آپ کو جو ہے ایکسپیٹریٹس کو ریکروٹ کرنا ہے، تو ان چیزوں کا آپ نے ذہن میں رکھنا ہوگا. اب اس میں ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ جو کلچر ہے یہ کس طرح سے اس میں اپنا رول ڈیفائن کرتا ہے. دیکھیں کلچر کی جو ڈیفینیشن ہے کہ مطلب اس کو دیٹ ہیز ٹو بی ڈیفائنڈ ایز شیئرڈ مینٹل پروگرامنگ. اب کلچر کیا ہے؟ اب یہ ایک بڑا اچھا مطلب ورڈ ہے کہ مینٹل پروگرامنگ ہے. مطلب آپ ایک خاص قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں، خاص ذات سے تعلق رکھتے ہیں، خاص علاقے سے رکھتے ہیں، تو آپ کی مینٹل پروگرامنگ ایسے ہی ہو گئی وقت کے ساتھ، حالات کے ساتھ. تو بیسیکلی یہ جو مینٹل پروگرامنگ ہے دیٹ از بیسیکلی از روٹڈ ان دی ویلیوز، بلیفس اینڈ assumptions held in common by a group of people or singular. So that has to be یہ پروگرامنگ آپ کے اندر آ جاتی ہے مختلف ویلیوز کی وجہ سے. اینڈ دی assumptions concerning that pay system must be designed to fit different national cultures is based on the belief that most of the country's inhabitants share a national character. ایک نیشنل کریکٹر ڈیولپ ہو جاتا ہے، ایک پرسنل کریکٹر ہو جاتا ہے. آپ بہت اچھے انسان ہیں، آپ ایماندار ہیں، آپ پرامن ہیں، آپ نفرت نہیں کرتے، آپ مذہب کی بنیاد پہ، جغرافیہ کے لحاظ سے، کسی بھی لحاظ سے آپ برے نہیں ہیں. لیکن آپ کے پاس جو ہے گرین پاسپورٹ ہے، آپ کی شناخت پاکستان سے ہے، تو پاکستان کا جو نیشنل کلچر ہے جو باہر کے لوگوں کی نظر میں وہ تھوڑا سا برا ہے، بہت مطلب کئی ملکوں میں گیا ہوں، آپ بھی گئے ہوں گے تو دیکھا ہو، بہت برا ہے. وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ بھائی یہ جو بندہ آ رہا ہے یہ انتہائی درجے کا انتہا پسند ہے، یہ پکا مولوی ہے، یہ جو ہے ہمیں ذبح کر دے گا، یہ جو ہے ہمیں برداشت نہیں کرتا، یہ سمجھتا ہے کہ میں بہت اعلیٰ مخلوق ہوں اور ہم مطلب سارے جہنمی ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا ہے. مطلب ایک مذہب کا جو ہے وہ زیادہ سمجھتے ہیں. یہ میں ان کی بات کر رہا ہوں کہ میں نے خود آبزرو کیا، میں نے خود دیکھا کہ وہ اس طرح کے، بھلے آپ کتنے کلین شیو ہو جائیں، کوٹ پینٹ ٹائی پہن لیں، لیکن کیونکہ آپ کا نیشنل جو وہ ایک پہچان ہے، جو آپ کا نیشنل کلچر بن گیا ہے، وہ بدقسمتی سے آپ کو نہیں چھوڑے گا، وہ آپ کے ساتھ ساتھ چلتا رہے گا کہ جب بھی ان کو پتہ پڑے گا کہ یہ کس ملک کا ہے. تو اسے بہتر بنانے کے لیے جسے کہتے ہیں سافٹ امیج کریٹ کرنا ہے بین الاقوامی جو ہے اپنا معاشرے میں، تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اچھا، ایکسپیٹریٹ ہوتے ہیں آپ کے، ایکسپیٹریٹس ان کی کاسٹ کیا ہے، کس طرح سے ہوگی؟ مطلب اگر آپ کو بندہ رکھتے ہیں باہر کے ملک سے لا کے، تو یہ بیسکلی ملٹی فولڈ ایکسپینسز ہے ان ریلیشن ٹو امپلائیز
who are not sent and expatriate to foreign destinations and are usually significantly higher than the compensation accorded HCN and TCN. ये आपको पता होगा, HCN कहते हैं होस्ट कंट्री नेशनल को, एंड TCN कहते हैं थर्ड कंट्री नेशनल। होस्ट कंट्री नेशनल क्या क्या होता है कि जो मेजबान कंट्री है वहां का वो नेशनल हो। मतलब कोई बंदा, आप सऊदी अरब जाते हैं तो आपके साथ काम करने वाले HCN भी होंगे। HCN कहते हैं होस्ट कंट्री नेशनल, यानी सऊदी अरब के लोग भी होंगे, सऊदीयन होंगे। TCNs होते हैं थर्ड कंट्री नेशनल। थर्ड कंट्री नेशनल कौन, कि जिस कंट्री से आप आए हैं, मतलब पाकिस्तान के लोग या ऐसे लोग कि जो मुख्तलिफ कंट्री से आते हैं। इसका वाइस वर्सा आप देख लीजिए, जब आप किसी एक्सपैट्रिएट को जो हायर कर रहे होंगे तो यही चीजें आपके नजदीक आएंगी। अब गोल्स ऑफ एन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस कंपनसेशन पॉलिसी के गोल्स क्या हैं? नंबर 1 गोल तो उनका ये होता है कि पॉलिसी शुड बी कंसिस्टेंट विद द ओवरऑल स्ट्रेटजी, स्ट्रक्चर एंड बिजनेस नीड्स ऑफ द इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन। नंबर 2 जो है वो उनका गोल ये है कि पॉलिसी मस्ट वर्क टू अट्रैक्ट एंड रिटेन स्टाफ in those areas where the international organization has the greatest needs and opportunities. देखिए, ऐसा हो सकता है कि आप एम्प्लॉय कर रहे हैं फॉरेनर्स को, और बहुत सारा वक्त ऐसा होगा कि आपकी जो कंपनी है वहां के लोग जाके बाहर काम करें। जैसे PIA के लोग हैं वो मुख्तलिफ मुल्कों में डिप्यूटेड है। इसी तरह आपकी और भी मल्टीनेशनल कंपनी, वो पाकिस्तानी मल्टीनेशनल कंपनी हो जिसके बाहर भी आउटलेट हो, बाहर भी उसकी ऑर्गेनाइजेशंस सब SBU हो, स्ट्रेटेजिक बिजनेस यूनिट, तो यहाँ से पाकिस्तानी वहां जाके काम करे। तो अब उसका रवैया, क्योंकि वो मालिक के मुल्क की है और जो वहां के लोग हैं उनका रवैया क्या है, अपना in terms of compensation policy that has to be also considered, and that has to be also you see in your viewpoint कि उनका रवैया कैसा होगा, उनको क्या ब्रीफिंग देंगे जब आप उनको ट्रांसफर वहां पे करेंगे। तो ऐसी पॉलिसी जरूर HR के पास होनी चाहिए जहां पे उनका स्टाफ बाहर जाता हो। इसका दूसरा असूल जो हमने बयान किया कि पॉलिसी मस्ट वर्क टू अट्रैक्ट एंड रिटेन स्टाफ इन दोज एरियाज where the international organization has the greatest needs and opportunities. So as a consequence, the policy must be competitive and recognize factors such as incentives for serving in a foreign location, tax equalization, and reimbursement for reasonable cost. आप नेचुरली आपकी टैक्सेशन देखेंगे, आपका वहाँ का कॉस्ट ऑफ लिविंग देखेंगे कि यार कितना महंगा है, या अगर सिंगापुर में इसको होता, सिंगापुर बहुत महंगा मुल्क है पूरी दुनिया में, तो वहाँ इसकी कितनी सैलरी होनी चाहिए कि ये बचत भी कर ले, ये अपने आप को वो भी कर ले, रीजनेबल कॉस्ट होगी। थर्डली जो है कि जो पॉलिसी है that should be facilitate transfer of international employees in the most cost effective manner. ऐसी पॉलिसी हो कि कॉस्ट इफेक्टिव मैनेजमेंट इनके ट्रांसफर्स हो, क्योंकि इनके ट्रांसफर्स में बहुत खर्चा होता है, आपकी एक जगह से दूसरी जगह मोबिलाइजेशन होती है। सो पॉलिसी मस्ट गिव ड्यू कंसिडरेशन टू इक्विटी एंड ईज ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन। ऐसी पॉलिसी हो कि जिसमें एडमिनिस्ट्रेटिवली ज्यादा इश्यूज ना आते हों। तो ये जो है एक अहम थी। अब इसके की कंपोनेंट क्या क्या होते हैं? ये जो की कंपोनेंट्स ऑफ इंटरनेशनल कंपनसेशन प्रोग्राम फॉर एक्सपेट्रिएट। बेस सैलरी सबसे अहम चीज है जो हम पढ़ चुके हैं। बेस सैलरी is usually main component in international compensation and is the main benchmark used for other elements in an expatriate compensation package, such as bonuses and benefits and other allowances. The base salary is either paid in the expatriate's home or parent current currency, or in the currency of the expatriate's host country. And secondly, hardship premium देना पड़ता है। ये तो बड़ी सिंपल सी बात है ना, आपकी बेस सैलरी होगी जो
کرنسی کے مطابق ہوگی. ہارڈشپ پریمیم کیا ہے کہ فار ایکسپیٹریٹ یوزلی پی سی این اینڈ ٹی سی این. پی پیرنٹ کنٹری نیشنلز کو کہتے ہیں پی سی این, پیرنٹ کنٹری نیشنلز. اور پیرنٹ کنٹری نیشنلز کون ہوتے ہیں کہ جیسے آپ کا کوئی آپ ٹیکسٹائل میں کام کریں, پی آئی اے میں کام کریں, تو آپ پی آئی اے کے ملازم ہو کے نیو یارک چلے گئے اور آپ بن گئے پی سی این, مطلب پیرنٹ کنٹری نیشن, کیونکہ آپ کا پیرنٹ ڈپارٹمنٹ ہے تو آپ پیرنٹ کنٹری ہے, پاکستانی ہے, تو لہٰذا آپ پی سی این بن گئے, وہ ٹی سی این بن گیا. تو فار ایکسپیٹریٹس یوزلی پی سی این اینڈ ٹی سی این who will encounter hardships caused by the transfer to a foreign location, determining the appropriate level of payment can be difficult. مطلب ہارڈ شپ پریمیم دیتے ہیں, مشکل جگہ ہے یار, گزارا مشکل ہے, حالات ٹھیک نہیں ہے, امن و امان کا مسئلہ ہے, یا بہت سارے سائیکولوجیکل جو ہیں وہ ٹراما وہاں مل سکتے ہیں ان کو بیکاز آف دی نیشنلٹی اور بیکاز آف دی ادر ریزنس. تو یہاں پہ آپ کو ان کی سیلری کو ذرا اس چیز کو بھی ذہن میں رکھنا ہوگا. The hardship premium usually expressed in terms of an expatriate based pay are typically. So the factors determining the hardship premium usually expressed in terms of an expatriate based pay are typically assignment کیا ہے اس کی, actual hardship کیا ہے, حقیقت میں کیا وہ مشکلات کو وہ دیکھ رہے ہیں, ٹیکس کانسیکوینسز کیا ہوں گے, کتنا زیادہ ٹیکس اس پہ لگ سکتا ہے جی, اور لینتھ آف اسائنمنٹ کتنی دیر تک اس نے وہاں پہ کام کرنا. جو آپ کا پہلا پوائنٹ ہے اسائنمنٹ کا, تو اس میں تو آپ دیکھیں گے کہ الاؤنسز آپ کو اکارڈنگلی جو کمپنسیشن پروگرام میں دیکھنے ہوں گے کہ مینی ٹائپس آف الاؤنسز یو ہیو ٹو پے ایز اے کمپنسیشن پیکیجز. جیسے کاسٹ آف لیونگ الاؤنس ہے, یہ آپ کو دیکھنا ہوگا کہ وہاں پہ زندہ رہنا کتنا مشکل یا کتنا آسان ہے. ہاؤسنگ الاؤنسز آپ کو چیک کرنے ہوں گے وہاں کے. ہوم لیو الاؤنس کہ سم ٹائم آپ واپس ملک میں آتے ہیں 6 مہینے بعد یا سال کے بعد, تو وہ آپ کو دیکھنا ہوگا کہ اس کا دینے میں مطلب جہاز کا کرایہ دینا ہے, آنے جانے کا خرچ دینا ہے, چھٹی اس کو دینی ہے, تو وہ اس کے کتنے اخراجات ہیں. ایجوکیشن الاؤنسز ہیں, اگر ان کے بچے وہاں پڑھنے لگ جاتے ہیں اور ان کی تعلیم آپ کے ملک کی تعلیم سے مہنگی ہوتی ہے, یا اس کی ٹرانسپورٹیشن کے اخراجات یا دیگر اخراجات ہیں, تو نیچرلی آپ اس کو کمپنسیٹ کریں گے, کیونکہ ادروائز اگر وہ پاکستان میں ہو رہا ہوتا تو کم دے رہا ہوتا نا, تو وہاں آپ اسی وجہ سے انہی طریقوں سے آپ اس کو ایجوکیشن کے لحاظ سے بھی پے کریں گے. اس کے علاوہ ریلوکیشن الاؤنسز بھی دیے جاتے ہیں, مسلینس الاؤنسز ہیں, مختلف ہے, یہ ڈپینڈنگ آن دی لیول آف سینیرٹی آف دی ایکسپیٹریٹ مسلینس الاؤنس دیے جاتے ہیں. جیسے پیمنٹ ٹو ہم فار کلب ممبرشپ, اگر آپ ہائی پوسٹ پہ کسی کو بھیج رہے ہیں تو اس کو کلب کی ممبرشپ, اسپورٹس ایسوسیشن کی ممبرشپس ہیں, مینٹیننس آف ہاؤس ہولڈ اسٹاف ہے, کوئی نوکر اس نے رکھا ہے تو اس کے پیسے آپ دیتے ہیں. تو مختلف قسم کی یہ لیول کے حساب سے آپ نے انہیں دینا ہوتا ہے. اس طریقے سے بینیفٹس دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اس میں سوشل سیکورٹی بینیفٹس ہیں, ہوم کنٹری اور ہوسٹ کنٹری, ان دونوں کے کمپیریزن دیکھتے ہوئے کہ ہوم کنٹری میں اس کو کیا سوشلی پروٹیکشن تھی, وہاں کیا ہے. اسی طرح پیڈ ویکیشن کو آپ نے دیکھنا ہوگا کہ جو آپ کے پاس ایکسپیٹریٹ ہے یا جسے آپ نے ایکسپیٹریٹ بنا کے دوسرے ملک میں بھیجا ہے, اس کی ویکیشن, پیڈ ویکیشن کس طرح سے ہونی چاہیے. اس طرح ریسٹ اینڈ ریہیبلیٹیشن لیوز ہیں جو ہارڈ شپ ایریاز میں زیادہ تر دی جاتی ہیں. اس طرح ایمرجنسی کے کیسز میں کیا پالیسی ہوگی آپ کی بیماری اور خدا نخواستہ موت کی شکل میں. انٹرنیشنل جو کیلکولیشن ہے کمپنسیشن کی, تو اس میں 2 اپروچز جو ہیں جو کہ ڈٹرمن کرتی ہیں انٹرنیشنل کمپنسیشن پیکیج کو. ایک تو گوئنگ ریٹ اپروچ ہے اور دوسری بیلنس شیٹ اپروچ ہے. اسے ہم سنگل کر کے ہم پڑھ لیتے ہیں کہ جو گوئنگ ریٹ اپروچ ہے that is basically local market rates کے اوپر ہوتی ہے. relies on survey comparison. سروے میری آپ کو یہ نصیحت رہے گی کہ ہمیشہ سروے ضرور کیجیے سیلری کا جب بھی ہو. تو ہوسٹ کنٹری نیشنل یا لوکل نیشنل جسے کہتے ہیں, وہ ایکسپیٹریٹس آف سیم نیشنلٹی, ایکسپیٹریٹ آف آل نیشنل. تو یہ ریلائز آن سروے کا کمپیریزن. سروے کیجیے کہ ہوسٹ کنٹری کو کیا مل رہا ہے. ہوسٹ کنٹری سمجھ رہے ہیں نا آپ, جہاں جس کی وہ جو آپ کو ہوسٹ کر رہی ہے, جو آپ کی میزبان ہے.
مثال کے طور پہ چائنا یہ ٹوئٹا ہے, اب ٹوئٹا ایک پاکستان میں ایک انڈیا میں ہے, تو ہاسٹ کنٹری کون سی ہوگی؟ پاکستان, انڈیا, ٹھیک ہے. اور پیرنٹ کنٹری کون سی ہوگی؟ جاپان, کیونکہ ٹوئٹا جاپان کی ہے. اور ٹی سی این کون سی ہوگی؟ اسی ہاسٹ کنٹری میں رہتے ہوئے کوئی آپ بنگالی رکھ لیں یا کوئی اور ملک کا رکھ لیں تو وہ آپ کا. تو لوکل نیشنل جو ہیں ہاسٹ کنٹریز ہیں, ایکسپیٹریٹ آف دا سیم نیشنلٹیز ہیں, ایکسپیٹریٹ آف آل نیشنلٹیز ہیں. سو کمپنسیشن بیسکلی بیسڈ آن سلیکٹڈ سروے کمپنی, جو میں بار بار آپ سے کہہ رہا ہوں کہ سروے ضرور کریں جب بھی, کہ بھائی میرے جیسی کمپنی میں دوسرے لوگ اس ڈیزگنیشن کی کیا سیلری لے رہے ہیں. تو یہ انٹرنیشنل میں بھی آپ کو کرنا ہے. اور جو بھی آپ کا جو بیس پے ہے, مطلب جو اس کی ایوریج پے, مطلب اس کی جو بیس پے ہے, اور جو بینیفٹس ہیں, دیٹ مسٹ بی سپلیمنٹڈ بائی ایڈیشنل پیمنٹس فار لو پے کنٹریز. جہاں غربت زیادہ ہو, جہاں پہ مطلب کم تنخواہیں دی جاتی, غربت نہیں کم تنخواہیں دی جاتی, وہاں پہ آپ اس کو سپلیمنٹ بھی کریں کہ بھائی ان کی بیس پے اور بینیفٹس کو تھوڑا بڑھایا جائے. اس کی مثال اس طرح ہے کہ ایک پاکستانی بینک آپریٹنگ ان لنڈن یوز لوکل برٹش سیلریز. The salaries other Pakistani competitors bank in London or the average salary offered by all foreign banks operating in London as the reference point for the best salary offered. ٹھیک ہے, تم حبیب بینک کی طرف سے لندن چلے گئے, وہاں تم نے کسی کو رکھ دیا, اب اس کی سیلری کیا ہوگی؟ اب اس کی سیلری ہوگی کہ جو دوسری بینکوں لندن میں دے رہی ہیں, یا پھر لندن کے اپنے بینک جو ان کو دے رہے ہیں, تاکہ اس کا کاسٹ آف لیونگ وہاں پہ وہ اس کو میٹ کر سکے. یہ گوئنگ ریٹ جو ہے نا اپروچ ہے, کہ جب آپ جا رہا وہاں پہ آدمی کو ریٹ کیا جا رہا ہے جہاں آپ جا رہے ہیں. تو اس کے مختلف ایڈوانٹیج ہیں, ڈس ایڈوانٹیج ہیں. ایڈوانٹیج تو یہ ہے کہ اکوالٹی ود لوکل نیشنلز ہے, سمپلسٹی ہے, آئیڈینٹیفیکیشن ود ہاسٹ کنٹریز ہے, اکویٹی امانگ ڈفرنٹ نیشنلز ہیں. یہ اکویٹی ایک اس کا اچھا ایڈوانٹیج ہے. اور ڈس ایڈوانٹیج بھی ہیں کہ ویریشنز بٹوین اسائنمنٹ فار دی سیم امپلائی اور rivalry between expatriates of the same nationality in getting assignment for some countries, اور potential جو ہے وہ پرابلم, ری انٹری پرابلم, واپس کے ہوم کنٹری میں ری انٹری کے لیے مسئلہ ہو جاتا ہے, کیونکہ وہ لوگ چاہتے ہیں وہ وہیں رہنا چاہتے ہیں کیونکہ وہ زیادہ سیلری. اچھا, اب بیلنس شیٹ اپروچ ہے, تو میں نے آپ کو بتایا نا, ایک گوئنگ ریٹ اپروچ تھی, ایک بیلنس شیٹ اپروچ تھی. تو لاجک آف دی بیلنس شیٹ اپروچ کیا ہے کہ دا بیلنس شیٹ اپروچ بیسکلی ٹو انٹرنیشنل کمپنسیشن از اے سسٹم. یہ ایک سسٹم کی طرح سے جو ہے جو کہ ڈیزائن ٹو اکول دی پرچیزنگ پاور آف امپلائیز ایٹ comparable position level living abroad and in the home country, and to provide incentives to offset qualitative differences between assignment location. یہ تو لاجیکل اس کی بیلنس شیٹ کی یہ اپروچ ہے. مختلف پوزیشن کے لوگ کی پرچیزنگ پاور ایک جیسی ہو, ایک جیسی مراد یہ کہ اس میں آپٹیمم لیول کا ڈفرینس تو ہوتا ہے جو ان کے اسائنمنٹ کی جو ڈفرینسز کے حساب سے اسی پرسنٹیج کے مطابق ہو. اب یہ بیلنس شیٹ اپروچ میں کیا کرتے ہیں آپ؟ The balance sheet approach is widely used by international organization to determine the compensation package for expatriates. So basic objective is the maintenance of home country living standard plus financial inducement. Home entry pay and benefits are the foundation of this approach. Adjustment to home package to balance additional expenditure in the host country and financial incentives. یہ ایکسپیٹریٹ کوہورٹشپ پریمیم وغیرہ میں نے آپ کو پہلے بتایا یہ دیتے. تو ہوم کنٹری پے اور اس کے بینیفٹس کو فاؤنڈیشن فراہم کرتی ہے. ایڈجسٹمنٹ جو ہوم پیکج اور بیلنس ایڈیشنل ایکسپینڈیچر جو ہاسٹ کنٹری میں ہوتے ہیں, تو ہوم کنٹری اور ہاسٹ کنٹری کے اندر بیلنس پیدا کرتی ہے. تو یہ بیلنس شیٹ اپروچ اسے کہتے ہیں.
Outlays considered in the balance sheet approach में outlays क्या consider the balance sheet approach इसके जो four types of outlays which are incurred by expenditure. Goods and services है, housing है, income taxes है, reserves है. अब reserve क्या है? Contribution to savings, payments for benefits, pension contribution, investment, ये सारी चीजें पे करने के बाद कितना रिजर्व है, कितना बचा लेता है वो, कितना टैक्स देता है, उसकी हाउसिंग पे कितना खर्च आ रहा है, गुड्स एंड सर्विसेज पे मतलब कितना उसका खर्च आ रहा है, जैसे खाना पीना है, कोई चीज खरीद रहे हैं, फर्नीचर ले रहे हैं. तो ये हमारा वो दोनों अप्रोचेस हैं जो इंटरनेशनल कंपनसेशन में. मार्केट कंपैरेटिव माइंडसेट क्या है कि आप जब मार्केट को कंपैरेटिव करते हैं, आपका माइंडसेट ये होता है कि यूरोपियन वे क्या है, एशियन वे ऑफ लिविंग क्या है, उसका नॉर्थ अमेरिकन लिविंग क्या है, अगर आप उस तरफ दुनिया के जा रहे हैं, अगर आप चाइनीज जा सके तो साइनो चाइनीज वे ऑफ लिविंग क्या है. तो मार्केट कंपैरेटिव आप उसके वे ऑफ लिविंग को भी मद्देनजर रखते हुए, उनकी जो ऑर्गेनाइजेशन है उनको भी नजर में रखते हुए, और देखे ना, मैं बेसिकली आपने ग्लोबल स्टडी ऑफ पे सिस्टम जरूर देखना होता है, which is used by company with worldwide operation, identifies three general compensation strategies: localizers, exporters and globalizers. बड़ी सिंपल सी बात है, एक लोकलाइजर्स होते हैं, एक एक्सपोर्टर हैं और एक ग्लोबलाइजर्स है. ये अप्रोच जो है ये आपकी बिजनेस स्ट्रेटजी को बेहतर करती है जब कंपैरेटिव माइंडसेट आपके जहन में आता है कि यार मुझे अपना कंपैरिजन करना है. अब इसमें लोकलाइजर्स की एक बात बड़ा मशहूर फिक्र था जो अक्सर हमारे भी बॉस मतलब कहा करते, थिंक ग्लोबल एक्ट लोकल. थिंक ग्लोबल एक्ट लोकल मतलब आपका सोच तो वसी होनी चाहिए, ग्लोबली होनी चाहिए, लेकिन एक्ट आप उस तरह करें जिसके जो आपके आसपास के हालात है. आप एक्ट अमेरिका की तरह, यूरोप की तरह या चाइना की तरह उसकी तरह ना करें, आप लोकल की तरह करें कि लोकली आपके पास क्या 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 प्रॉब्लम है, क्या क्या अपॉर्चुनिटीज है, क्या अच्छाइयाँ, क्या बुराइयां हैं. तो थिंक ग्लोबल एक्ट लोकल, ये लोकलाइजर्स कंसेप्ट है जो मुख्तलिफ जगह पे जो कंपनीज हैं उन्होंने, जो मैकडोनल्ड से लेके मुख्तलिफ मतलब कंपनीज वो करते रहते. अगर मतलब इनका क्या होता है कि एक वो कहते थे कि वी सी टू बी ए गुड सिटीजन इन ईच नेशन इन विच वी ऑपरेट, सो शुड आवर पे सिस्टम. जितना अच्छा आदमी हमें जितनी अच्छी कौम से मिलेगा, हम उतने अच्छे उसको पैसे देंगे. सिंपल सी बात है. एक्सपोर्टर्स का वो क्या होता है, उसका तो सिंपल सा स्लोगन है कि हेड क्वार्टर्स नोज बेस्ट. हेड ऑफिस को पता है हर चीज का, हेड ऑफिस को पता है. अगर आप कोई ऐसी कंपनी में काम कर रहे हैं जो चीजें बना के बेच रही है, मिसाल के तौर पे टोयोटा कंपनी, कोई भी आप पाकिस्तान में उसकी कंपनी के मुलाजिम होकर काम कर रहे हैं, या आप जो इंडिया में कर रहे हैं, या आप यूके में कर रहे हैं टोयोटा के मुलाजिम होकर, कोई भी इशू आता है तो आप यही समझते हैं कि यार हेड ऑफिस नोज बेस्ट, उसको पता है. अच्छा, सम टाइम ये होता है कि आपकी जो पे है वो उसकी मेंटेनेंस मतलब उसको बहाल रखना जो है आपके लिए यूं मुश्किल हो जाता है, क्योंकि यहाँ के लोकल्स भी वो चीजें डिमांड कर रहे होते हैं, क्योंकि वो वहां पे ज्यादा रिजर्व कर रहे होते हैं ना, पैसे ज्यादा बचा रहे होते हैं. आपका जो लोकल अफसर है वो इतना नहीं बचा रहा होता, तो नेचुरली जिसके लिए लोग चाहते हैं कि हमें बाहर भेजा जाए ताकि वो ये चीजें उन्हें वो कर सके. तो अब इस सिलसिले में क्या है कि एक्सपेट्रिएट्स हु आर सिटीजन्स ऑफ द एम्प्लॉयर्स पेरेंट और होम कंट्री एंड लिविंग एंड वर्किंग इन अनदर कंट्री, जैसे जापानीज सिटीजन वर्किंग फॉर तोशिबा इन टोरंटो आर कॉल्ड पेरेंट कंट्री नेशनल. ये तो मैंने आपको बताया कि पीसीएंस कहेंगे जापानीज को, जो टोयोटा में काम कर रहे हैं कनाडा में, वो पीसीएंस कहलाएंगे. Expatriates who are citizen of neither the employer's parent country nor the foreign country where they are living and working, जैसे जर्मन citizens working for Toshiba in Toronto, जर्मन लोग काम कर रहे हैं टोरंटो में, जहाँ के जो पीसीएंस हैं वो तो कैनेडियन हो गए, वो जापानीज हो गए, और जर्मन्स हो गए टीसीएंस बना थर्ड कंट्री हो गए, और एलसीएंस जो मैं बताना भूल गया, लोकल कंट्री नेशनल्स, ये वो है कि जो कैनेडियन है. तो ये एक्सपेट्रिएट पे को हम इस तरह से पीसीएंस
TCNs, LCNs कर सकते हैं. PCNs कहते हैं पेरेंट कंट्री नेशनल, जिस कंट्री की वो कंपनी है. TCNs कहते हैं थर्ड कंट्री नेशनल्स, कि वो मिसाल के तौर पे जापानीज की कंपनी है, कनाडा में लगी है या पाकिस्तान में लगी है और यहाँ पे काम करने जर्मन आ गए, तो जर्मन होगा TCNs कंट्री. और आप लोग, हम पाकिस्तानी लोग जो टोयोटा कंपनी काम कर रहे हैं, दैट विल बी कॉल्ड LCNs, लोकल कंट्री नेशनल्स. अब लोग, आप क्यों एक्सपेट्रिएट्स को रखते हैं, तो उसके मुख्तलिफ रीजंस हैं जो मोस्टली आपको हमने बताए हैं, कि उनकी जो ट्रेडिशंस होते हैं, उनकी एक्सपेक्टरीज होती हैं, एक्सपर्टीज होती हैं, और मुख्तलिफ चीज़ें. इसमें जापान की एक स्टडी बड़ी इंपॉर्टेंट है, कि जिसमें जापान के वहाँ पे 3 असूल हैं, 3 पिलर हैं, जिसकी बुनियाद पर उनके एम्प्लॉयमेंट रिलेशनशिप काफ़ी स्ट्रांग होते हैं अपनी. एक तो उनके पास लाइफ टाइम सिक्योरिटी है विद इन द कंपनी, कोई रिटायर नहीं होता भाई वहाँ पे, कोई प्रॉब्लम नहीं होता. आप खुद, कोई शख्स वहाँ पे मिसकंडक्ट ना करे, वहाँ कभी नहीं निकालते. आप काम करते हैं, आप सारी जिंदगी काम करते हैं, जब तक वफात नहीं करते, काम करते हैं. तो नंबर 1 असूल तो उनका ये है कि लाइफ टाइम सिक्योरिटी विद इन द कंपनी. सीनियरिटी बेस्ड पे होती है, प्रमोशन होते हैं. सीनियर जितने आप पुराने होते जाएंगे, आपकी पे बढ़ती जाएगी, प्रमोशन हो जाएगा. ये भी बिल्कुल सिंपल सी अप्रोच है. नंबर 3 उनकी एक इंटरप्राइज यूनियंस, मतलब डिसेंट्रलाइज यूनियन दैट रिप्रेजेंट वर्कर्स विद इन अ सिंगल कंपनी. उनके पास सिर्फ एक अपना अपना, जैसे हमारे यहाँ अलग अलग है. हमारे यहाँ सेंट्रल है, मिसाल के वापटा है ना, तो वापटा हैदराबाद, वापटा कराची, वापटा सक्खर, वापटा लाहौर, मतलब वापटा के जितने भी इस एरिया के, तो उनकी एक सेंट्रलाइज यूनियन है. अब वो उन सबको रिप्रेजेंट करती है, जो कि गलत है हमारी नजर में. जापान में ऐसा नहीं है. जापान में है कि जिस कंपनी का इवन है, बस वहां तक की यूनियन होगी. तो ये 3 बड़े पिलर हैं उनके. अब इसमें बेस पे जो है उनकी 60 to 80% ऑफ एम्प्लॉयज मंथली पे जो है ना, डिपेंडिंग ऑन द इंडिविजुअल रैंक इन द ऑर्गेनाइजेशन, इस बात पे वो करते हैं. उनकी जो 5 कैटेगरीज हैं उनकी कैरियर के अंदर, मतलब जनरल एडमिनिस्ट्रेशन है, इंजीनियर्स और साइंटिफिक लोग हैं, सेक्रेटरी और अफसर है, जिसे आप ऑफिस मैनेजमेंट कहते हैं, टेक्नीशियन या ब्लू कॉलर जॉब वाले लोग हैं, और 5वें कंटीजेंट्स हैं, जो मतलब चीजें लेके यहाँ से जाते हैं, वो सब वो सप्लाई, मतलब कंटीजेंट. सो जापानीज ट्रेडिशनल नेशनल सिस्टम क्या, ईयर ऑफ सर्विस, सीनियरिटी वगैरह, ये मैंने आपको बता दी कि इसका कोई उनको इशू नहीं है. और उनके यहाँ जो लाइफ टाइम जो है वो, मतलब आप काम कर सकते हैं. अब स्किल्स एंड परफॉर्मेंस में जो इनके यहाँ के मुख्तलिफ किस्म के स्किल्स ये डिफाइन कर देते हैं, उसके हिसाब से सैलरी देते हैं. ये इस चीज में भला है, ये इस चीज में बेहतर है, ये इस चीज में बेहतर है, तो अकॉर्डिंगली वो उसको पे करते रहते हैं. मैनेजरियल में बड़ा बेहतर है, उसमें बेहतर है, उसमें बेहतर है. तो उसमें आप क्या देखते हैं, उसकी 3 चीजें बड़ी आसान सी होती है. इफर्ट, कि इफर्ट्स में मतलब ये कि उसकी पार्टिसिपेशन का, हमेशा देखिए याद रखिए, इफर्ट क्या है, मेहनत किसे कहते हैं, मैं कोशिश किसे कहते हैं. कोशिश इसे कहते हैं कि कोई शख्स आपके साथ एक मकसद के लिए काम कर रहा है, तो वो आपके साथ कितना पॉजिटिव था, कितना रिस्पॉन्सिव था, कितना हद तक रिस्पॉन्सिव, कितना पार्टिसिपेट किया, आता भी था या नहीं. अब इफर्ट देखी जाएगी. अगर आप क्लास अटेंड नहीं कर रहे, आपकी इफर्ट ही नहीं है, तो आप गोल कैसे अचीव कर सकेंगे. आपका जज्बा नहीं है, तो आप उसमें पीछे रह जाएंगे. तो और आपका रिस्पॉन्स नहीं आ रहा कि भाई आप कोई चीज समझ आ रही है कि नहीं आ रही, तो नेचुरली आप नहीं रह सकते. तो इफर्ट इन तीनों चीजों का नाम है, जज्बे का, पार्टिसिपेशन का, और रिस्पॉन्सिवनेस का. दूसरी चीज, स्किल रिक्वायर्ड फॉर द वर्क. अब स्किल को बड़ा अहमियत देते हैं जापानीज के, मतलब एनालिटिकल स्किल्स हैं, कि कोई चीज को बात हो रही है तो सिर्फ जो जो होती है, मतलब बुल है या बफेलो की तरह से सर हिला देना काफी नहीं, उसको सारा समझना है कि क्या कह रहे हैं. डिसीजन मेकिंग स्किल है, लीडरशिप स्किल्स चेक करते हैं. और जो एमबीओ है, उस स्टाइल की उनका रेटिंग. एमबीओ आपने पढ़ा होगा, मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव, पीटर ड्रकर की बहुत जबरदस्त थ्योरी थी. तो जब ऑब्जेक्टिव बनाते हैं, ब्रेक डाउन करते हैं छोटे ऑब्जेक्टिव में और उसे अचीव करते हैं, तो परफॉर्मेंस को उन्होंने एमबीओ से रिलेट किया हुआ है. सैलरी एंड ये एक बड़ी अच्छी, अगर आप मेरी पावर पॉइंट स्लाइड्स में जाएंगे, तो आपको यहाँ पे बहुत अच्छा सिस्टम मिल जाएगा. 22 साल की उम्र में क्या सैलरी होती है, 30 साल में क्या, कितने रखेंगे उनको, क्या रखें. तो एक सर्वे, 2 सर्वे मैंने इसमें डाले हुए हैं, जिसे आप जरूर चेक कीजिएगा, और आपको मालूम होगा कि कितना जबरदस्त सिस्टम जापानीज ने डेवलप किया हुआ है.
اور اس کے بعد انہوں نے ایک ٹریڈیشنل نیشنل سسٹم بھی ڈیولپ کیا ہوا ہے جس میں ٹریڈیشنل جاپنیز سسٹم دیٹ از بیسکلی انکریزز ان اینوئل بیس پے آر اے بٹ اسمالر 7%, 8% وہ دیتے ہیں, اور اس کے بعد کمپیئر ٹو 8 to 10% فار دی اسٹار پرفارمرس امیرکن سسٹم, اس سے ذرا ان کا کم ہوتا ہے. لیکن یہ کیا کرتے ہیں کہ ان کو اوور اے ٹائم مختلف اس میں ڈیفائن ڈسکرائب کر دیتے ہیں یا ڈسٹریبیوٹ کر دیتے ہیں. اس طرح بونسز اینڈ بینیفٹس الاؤنسز ہیں, یہ بھی 20 to 40% آف اینوئل سیلری کا پارٹ ہوتے ہیں. اور اس طرح سے اسٹریٹجک سملرٹیز اینڈ ڈفرنس آل السٹریٹڈ کمپیریزن. تو ایک کمپیریزن میں نے لاسٹ میں آپ کو دے رکھا ہے کہ جو جاپان, یونائٹڈ اسٹیٹس اور جرمنی کا, کیونکہ یہ تینوں انہوں نے جو دنیا ہے اس کی معیشت پہ ان کا بھرپور قبضہ ہے. اب چائنا بھی آ گیا, لیکن بہرحال جو کوالٹی ہے, جو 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 مطلب اہم ترین وہ چیزیں وہ آپ کی ان تین ممالک کی ہے, جاپان, یونائٹڈ اسٹیٹس اینڈ جرمنی. چائنا زیادہ تر نقل کرتا ہے. یہ لوگ انوویٹو ہیں, جاپنیز انوویٹو ہیں, یو ایس انوویٹو ہے, جرمنی انوویٹو ہے, جو مطلب جینوئنلی چیزیں ایجاد کرتے ہیں. تو ان تینوں کا کمپیریزن ہم نے دے رکھا ہے, اور اس کمپیریزن میں مختلف ان کا جو چیزیں ہیں ان کو بتا دیا گیا ہے. اچھا, جب ہم بات کر رہے تھے مطلب سم ٹائم لائف میں آپ کے بونسز اور بینیفٹس جو نا آپ کی سیلری سے بڑھ کر آپ کے کام آ جاتے ہیں. اور یہ چیزیں جو ہیں مطلب یوں سمجھ لیے کہ جو تھرڈ کریکٹرسٹکس آف جاپنیز پے سسٹم, the allowance comes in a variety of form, مختلف فارمس میں آتے ہیں. جیسے فیملی الاؤنسز ہیں, کمیوٹنگ الاؤنسز ہیں, ہاؤسنگ اینڈ جیوگرافک ڈفرینشیل الاؤنسز ہیں, اینڈ سو آن. سو کمپنی کیا ہوتی ہے کہ کمپنی ہاؤسنگ ان دی فارم آف ڈارمیٹریز, سو ڈیمٹوریز فار سنگل امپلائیز, اور رینٹ اور مورٹگیج سبسیڈائز in a substantial amount. یہ بہت بڑا ایک جاپنیز کمپنیز کے ساتھ جو ہے ایک بینیفٹ ہے, ایک ایڈوانٹیج ہے جو اپنے ایکسپیٹریٹس کو وہ دیتے ہیں, اپنے ایسے امپلائیز کو دیتے ہیں جو باہر کام کر رہا ہوں. تو تھینک یو ویری مچ سر, یہ آپ کا آئی ایم ویری گریٹفل فار یور پارٹیسپیشن.